حبيب الله محبت کے ساتھ پڑھی ہے باواز بلند صلی اللہ علیہ یا I'm not afraid.
کی توجہ ہے وہ کہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ توجہ مزید ہو جائے گی اس کو سے جو بتایا اس مدد کرنے کے لیے سبحان اللہ کوئی بشر ہونے کے ناطے انہیں خود سجانے اور کوئی محض پیامی خدا Thank you.
صدقہ